आप मुझे आप बता दें क्यों है। और मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अगर कोई ने कई सवाल करवा है समझ न पड़े तो पूछूँ तो गुजराती में एनो तर्जुमो करीने बताईश। एटले एवुं ना थाय के वटाई जाए समझ न पड़े अने पछी एनुं बधुंय पछी બગડી જાય ને વ્યર્થ થઈ જાય તો તમે પૂછશો તો પછી એક શબ્દ છે બધી બગાડી નાખે। اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى واللعن على أعدائهم والأشقياء أما بعد فقد قال الله يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون। हमारी बहस इसी आए करीमा के ज़ैल में हो रही है जिसमें परवरदिगार आलम ने रोज़े के सिलसिले में बयान फरमाया है। गुफ्तगू इस चीज़ पर हो रही है कि परवरदिगार आलम ने इंसान को इस कायनात में आज़ाद और मुख्तार यानी इख्तियार रखने वाला खल्क किया है। अर्ज़ किया गया कि यह इख्तियार तशरीई एतबार से है। तशरीई यानी वो अहकाम जो शरीयत में परवरदिगार आलम ने वाजिब व हराम मकरूह व मुस्तहब की सूरत में दिए हैं उस सिलसिले में इंसान आज़ाद है। तकवीनी एतबार से मजबूर है और उसमें भी इंसान को इख्तियारात हासिल होते हैं मगर चंद मरहलों के बाद। पहले मरहले पर तकवीनी एतबार से मजबूर है। तकवीनी यानी वो चीज़ें जो परवरदिगार आलम ने खल्क फरमाई हैं, ज़मीन और आसमान और ख़ुद इंसान का अपना वजूद। इसे मैंने कई मरतबा कहा कि इंसान मजबूर है कि आँख से देखे। ये एक तकवीनी मसला है, परवरदिगार आलम ने ऐसा खल्क किया है कि आँख देखने के लिए है तो यहाँ इंसान मजबूर है कि आँख से देखे। मुमकिन है बाद ऐसे मरहले आएँ कि जब वो इस मरहले में भी अख्तियार रखने लगे लेकिन वो मरहला बाद का है, वहाँ तक हमारी गुफ्तगू शायद नहीं पहुँच पाएगी। लेकिन इब्तदाई मरहले में इंसान तकवीनी एतबार से मजबूर है, तशरीई एतबार से अहकाम के सिलसिले में आज़ाद है। क्योंकि परवरदिगार आलम चाहता था कि ऐसी मखलूक हो कि जो अपने इख्तियार से अपनी मंजिल अपने आखिर और अपनी आकबत को तय करे कि उसे आखिर में कहाँ जाना है, ये वो ख़ुद तय करे। यानी हम और आप तय करें इस चीज़ को, परवरदिगार आलम ने ऐसा चाहा है। और ऐसा क्यों चाहा है, इसलिए कि जब तक इख्तियार नहीं होगा उस वक्त तक कमाल हासिल नहीं हो सकता। अब ये लफ्ज़ ज़रा सतूलानी है, इस पर बहस होगी इंशाअल्लाह बाद में, कि जब तक इंसान
آزاد نہیں ہوگا اس وقت تک اس کے اندر کمال نہیں پیدا ہو سکتا، کیونکہ انسان با کمال تبھی بنتا ہے جب آزاد ہو، اگر مجبور ہے تو پھر کمال کیسا؟ اگر مجبور بنا دیا گیا ہے تو پھر اس میں اپنی صلاحیت تو نہیں ہے، جو ہے وہ ہے۔ انسان اگر آنکھ سے دیکھ رہا ہے تو اس میں کون سی خاص بات ہے کہ وہ مجبور ہے کہ آنکھ سے دیکھے؟ یہ کمال نہیں ہے انسان کا۔ انسان اگر زبان سے بول رہا ہے، منہ سے بول رہا ہے تو کوئی خاص چیز نہیں ہے، مجبور ہے کہ منہ سے بولے۔ لیکن اگر ان آنکھوں سے حرام نہیں دیکھ رہا ہے تو یہ کمال ہے انسان کا۔ اگر اس زبان سے غلط نہیں بول رہا ہے تو یہ کمال ہے اس کا۔ لیکن اگر ایسا بنایا گیا ہوتا کہ غلط بول ہی نہ سکتا تو کمال نہیں تھا۔ جیسے کہ آنکھ سے دیکھنا کوئی کمال نہیں ہے، چونکہ مجبور ہے کہ دیکھے۔ مثلاً فرشتے اگر غلط نہ بولیں تو کوئی کمال نہیں ہے، چونکہ غلط بول ہی نہیں سکتے۔ فرشتے اگر غیبت نہ کریں تو کوئی کمال نہیں ہے، چونکہ غیبت کر ہی نہیں سکتے۔ فرشتے اگر گناہ نہ کریں تو کوئی کمال نہیں ہے، اس لیے کہ گناہ کر ہی نہیں سکتے۔ قرآن مجید نے کہا لا یعصون اللہ، فرشتے وہ ہیں جو معصیت کر ہی نہیں سکتے۔ جیسے کمپیوٹر ہے، کمپیوٹر میں کوئی معصیت تو کسی گناہ کا سوال نہیں پیدا ہوتا، کمپیوٹر غلطی نہیں کرتا، جو ہے وہ ہے۔ لیکن جہاں پر آزادی ہو، جہاں گناہ انسان کر سکتا ہو اور نہ کرے، اب کمال پیدا ہو سکتا ہے، اب کمال پیدا ہوگا۔ پروردگار عالم نے اسی لیے انسان کو آزاد رکھا، توجہ کیجئے گا، اسی لیے انسان کو آزاد رکھا کہ اسے کمال پر لے جانا تھا۔ کمال پر کیوں لے جانا تھا؟ بات بعد میں آئے گی، میں نے اس سے پہلے بھی اشارہ کیا، کن تو کنزم مخفیہ، میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا، میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں تو ایک مخلوق کو پیدا کیا تاکہ میں پہچانا جاؤں۔ وہ مخلوق کون ہے؟ انسان ہے۔ انسان پیدا ہوا ہے کائنات میں تاکہ خدا پہچانا جائے۔ کیسے آئے گا انشاءاللہ۔ پروردگار عالم نے اپنی معرفت کے لیے، اپنے پہچاننے، معرفت یعنی پہچاننا، لیکن معرفت ایک عربی کے لفظ ہے، اچھا لفظ ہے، لہذا استعمال ہوتا ہے۔ معرفت یعنی پہچاننا، نالج۔ پروردگار عالم نے اپنی معرفت کے لیے انسان کو پیدا کیا تاکہ وہ پہچانا جائے، اور انسان پروردگار کی پہچان کب بنے گا؟ جب اختیار رکھتا ہو، جب آزاد ہو۔ اسی لیے پروردگار عالم نے انسان کو آزاد بنایا، چونکہ اسے اپنی پہچان کے ذریعے سے کمال تک لے جانا تھا۔ ذرا غور کیجئے گا جو بات عرض کر رہا ہوں، اپنی پہچان کے ذریعے سے کمال تک لے جانا تھا، تو جتنا کمال دینا تھا اتنی آزادی دی ہے۔ چونکہ اگر آزادی ایک حد تک ہو پھر مجبور، تو کمال بھی ایک حد تک ہوگا، اس کے بعد نہیں۔ چونکہ انسان کو لامحدود کمال دینا تھا، انفنائٹی اور لامحدود کمال دینا تھا پروردگار عالم کو، لہذا انسان کو لامحدود آزاد بنایا۔ دونوں آیتیں قرآن مجید میں موجود ہیں، لامحدود پروردگار عالم نے انسان کو آزاد بنایا۔ اتنی اس کی آزادی ہے کہ یہ انبیاء کو قتل کر سکتا ہے۔ اللہ، انسان کی آزادی دیکھیں آپ، اتنا آزاد بنایا انسان کو کہ یہ نبیوں کو قتل کر سکتا ہے، اور کر دیا۔ ایک دو نبی نہیں، کتنے نبی قتل ہوئے؟ آپ ذرا سوچیں، یہ آزادی نہیں تھے اور کیا ہے کہ پیغمبر کی پیٹھ پر لا کر کے اوجھڑی رکھ دیتا ہے، جانور کی جو آنتیں، کیا کہتے ہیں اسے، گجراتی میں آپ بیٹھے سمجھ رہے ہیں سر؟ جی، پرفیکشن سدھی پہنچوا ماٹے انسان نے اللہ آزاد بنا، پورو آزاد، سان لیمٹ، سان فرونٹیئر۔
જેવી રીતે પોતે કોઈ લિમિટ નથી એ જ પ્રમાણે આઝાદ બનાવ્યો છે કે કોઈ લિમિટ નથી તમારી. તમે જો બંદીવાન હોત, ઇન્સાન કેદમાં હોત, અડધો આઝાદ હોય ને અડધો કેદમાં હોય, તો પછી એનું કમાલ નથી, એનું પરફેક્શન નથી. પરફેક્શન સુધી પહોંચવા માટે એને જરૂર છે કે પૂરેપૂરો આઝાદ હોય. એની પછી જે કરવું હોય, અગર પૈગંબરોને મારવું હતું તો અલ્લાહ આવ્યો ને એને રોકવાને, ખરો તમે આઝાદ છો, પછી ભોગવજો. રસૂલે ખુદા ઉપર ઓજરી મોકલી, આ પેટનું બધું મેલું અંદર માથા ઉપર રાખ્યું, કરો એ કે ખાને કાબાની સામે હતું, પણ તમને પછી ભોગવવાનું છે. તમે આઝાદ છો, લિબ્રો છો, મુખ્તાર છો. હમે નહીં માલુમ કે જો કુછ હમને કહા તો વહી કહા. યા અપની તરફ સે ઉસે ઓર અચ્છા બના દિયા, મુજે નહીં માલુમ ઇસ બારે. બહરહાલ યે આઝાદી કી હદ દેખે આપ ઇન્સાન કી, અને આપ સોચ સકતે હૈ પૈગંબર જૈસા વજૂદ જિસસે બડા વજૂદ કાયનાત મે હૈ હી નહીં, યાની પૂરી કાયનાત કા દૂસરા દૂસરી શખ્સિયત પૂરી કાયનાત કી, પહેલા ખુદ ખુદા, દૂસરે પૈગંબર. ઓર ઉસ પૈગંબર કો ઈંટે મારે જાયે, ઉસ પૈગંબર કો સતાયા જાયે, ઉસ પૈગંબર પર કૂડા ફેંકા જાયે, આઝાદ હૈ. ના કૂડા ફેંકને વાલે કે હાથ શલ હુએ, ના પૈગંબર કો ઈંટે મારને વાલે પર કોઈ બલા નાઝિલ હુઈ, કુછ ભી નહીં, આઝાદ હૈ. કિયા ઇન્સાન ને મૌલાએ કાયનાત જૈસા ઇન્સાન. આપ ઇન્શાઅલ્લાહ આને વાલે ખુતબા સે મૌલા કી વિલાદત, મૌલા શહાદત કે મોકે પર સુનેંગે, વિલાદત પર સુનતે રહેતે હૈ. એસી શખ્સિયત દુનિયા કી, લેકિન સામને વાલે ના કરકે અલી કે સર પર ઝરબત મારી, મૌલા કા સર દોપારા હો ગયા, ઓ સહી રહા વો. યે ક્યા હૈ આઝાદ. ઇતની આઝાદી પરવરદિગાર આલમ ને અતા કી, ચૂંકે ઇતના હી કમાલ દેના થા ઇન્સાન કો, ઇતના હી કમાલ દેના થા, જીત ઉસી તરહ સે આઝાદ રખા કે તુમ યે સબ કર સકતે હો, કરના ચાહો તો, હા કોઈ મુશ્કિલ નહીં હૈ. ક્યું મુશ્કિલ ક્યું નહીં હૈ, તો અગર તુમને અલી કે સર પર ઝરબત મારી તો નુકસાન અલી કા નહીં હૈ, તુમ્હારા હૈ. અજો ચૂંકે ઇન્સાન, અગર હમ ઓર આપ દુનિયા ઓર આખરત કો અલગ કરકે દેખેં તો મસાઇલ હલ નહીં હોંગે, મુશ્કિલ ફંસ જાયેગી, મુશ્કિલ આ જાયેગી. લેકિન અગર દુનિયા ઓર આખરત કો મિલા કરકે દેખેંગે તો મસાઇલ જલ્દી સે આસાન હોંગે, હલ હો જાયેંગે. જિસને પૈગંબર પર મસલન ઓજડી ફેંકી, જિસને પૈગંબર પર કૂડા ફેંકા, તો નુકસાન પૈગંબર કા નહીં હુઆ, નુકસાન ઉસકા અપના હુઆ, નુકસાન ખુદા કા ભી નહીં હુઆ, નુકસાન ખુદા કે દીન કા ભી નહીં હુઆ, ઉસકા અપના નુકસાન હુઆ. અગર વો અપના નુકસાન ના કર સકે તો ફિર કમાલ કે ખિલાફ હૈ. કમાલ યાની ક્યા? કમાલ યાની અપની અપને આપ કો દોનો તરફ, યાની અચ્છાઈ કે તરફ બુરાઈ કે તરફ, દોનો તરફ લે જાને કે સલાહિયત હોના ચાહીએ, વો હૈ ઇસી કો કમાલ કહેતે હૈ. કમાલ કભી અચ્છી તરફ જા રહા હૈ ઇન્સાન, જબ અક્સર અચ્છાઈ મેં ઇસ્તેમાલ હોતા હૈ, ઉસે ઝવાલ કહા જાતા હૈ. લેકિન મેં જો ફલસફી કે અંદાઝ મેં કહેના ચાહતા હું કે સલાહિયત મૌજૂદ રહે, કમાલ પર જાને કી ભી, ઝવાલ પર આને કી ભી, દોનો તરફ કી સલાહિયત. યસ જી, ઝવાલ કમાલ કે ઉલ્ટા, કમાલ યાની ઉપર જાના, ઝવાલ યાની નીચે આના. જી ઇન્શાઅલ્લાહ કલ કલ સે અગર એક માઇક ઓર હો આગા કે પાસ તો આસાની રહેગી. તો મેં અર્જ કર રહા થા કે કમાલ ઓર ઝવાલ દોનો તરફ કી સલાહિયત ઇન્સાન કે અંદર મૌજૂદ હોની ચાહીએ. અગર ઉસને મૌલા કે સર પર ઝરબત મારી, ઉસકા નુકસાન અપના હૈ. ખૂબ, અગર ઇબને મુલજિમ અપને આપ કો જહન્નમ મે લે જાના ચાહતા હૈ તો રાસ્તા ખુલા હોના ચાહીએ. બોલાને પરવરદિગાર આલમ ને ખુલા છોડા. મેં કલ ભી અર્જ કર રહા થા ઇસ ચીજ કે લિયે, અગર એક ઇન્સાન અપને આપ કો જહન્નમ મે લે જાના ચાહતા હૈ તો રાસ્તા ઉસકે લિયે હોના ચાહીએ. અગર રાસ્તા નહીં હૈ તો પરવરદિગાર કી મસલહત કે ખિલાફ હૈ. અગર એક ઇન્સાન અપને આપ કો જન્નત મે લે જાના ચાહતા હૈ તો રાસ્તા હોના ચાહીએ, પરવરદિગાર ને કહા હૈ. અગર એક ઇન્સાન અપને આપ કો જહન્નમ મે લે જાના ચાહતા હૈ તો રાસ્તા હોના ચાહીએ, ખુદા ને કહા હૈ.
اگر ایک انسان اپنے آپ کو جنت میں لے جانا چاہتا ہے تو خدا خدا ہونے کی حیثیت سے اس کی مدد کرے، خدا نے کی۔ اگر ایک انسان اپنے اختیار سے اپنے آپ کو جہنم میں لے جانا چاہتا ہے تو خدا کو مدد کرنی چاہیے، وہ کرتا ہے، اس نے آزاد بنایا ہے نا کہ تم جہاں چاہو جاؤ۔ اگر ایک انسان اپنے آپ کو جنت میں لے جانا چاہتا ہے اس کے لیے امام، راہبر، پیشوا، لیڈر ہونا چاہیے، ہیں۔ اگر ایک انسان اپنے آپ کو جہنم میں لے جانا چاہتا ہے تو اس کے لیے امام، پیشوا، راہبر، لیڈر ہونے چاہیے، ہیں۔ قرآن نے دونوں کی طرف کہا، میں نے عرض کیا اس سے پہلے بھی، ادھر بھی امام موجود ہے، ادھر بھی امام موجود ہے، یہ کیوں ہے؟ تم آزاد رہو، تم اپنی منزل کو اپنے آپ اور اپنے اعتبار سے طے کرو۔ کیسے ہے یہ؟ چونکہ ہم نے اس آٹو سسٹم کائنات میں تمام چیزوں کو ایک دوسرے سے ملا دیا ہے۔ بس یہاں سے سنیے گا ذرا سا، بات آگے بڑھے۔ اس آٹو سسٹم میں ساری کائنات یعنی دنیا اور آخرت دونوں کا ریلیشن ہے، اور اس ریلیشن کو کوئی توڑ نہیں سکتا۔ اب میں جلدی سے مثال دو، قرآن مجید کی دو آیتیں آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں ایک ہی مفہوم پر۔ کل امرئن بما کسب رہین، ہر انسان جو اس دنیا سے کسب کر رہا ہے اسی کے ساتھ جڑا ہوا ہے، گروہ ہے۔ اب گروہ رکھنے کو مجھے نہیں معلوم کیا کہتے ہیں، یعنی جیسے کسی جگہ آپ کوئی چیز، آپ نے یہ گلاس لے جا کر رکھ دیا، پیسے لے لیے، تو یہ گلاس سامنے والے کے پاس گروہ رہتا ہے جب تک پیسے واپس نہ کیے جائیں، گروی جسے کہتے ہیں۔ کہ جو انسان جو کچھ اس دنیا میں کما رہا ہے اسی کے ساتھ جڑ گیا، گروہ کر دیا گیا اس کے ساتھ۔ وَكُلُّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ رَهِينَةٌ، دو آیت، ایک سورہ طور میں، ایک سورہ مدثر میں۔ کل نفس بما کسبت رہینہ، ہر نفس نے اس دنیا میں جو کچھ کسب کیا ہے وہ اسی کے ساتھ گروہ ہے، اسی کے ساتھ جڑا ہوا، اسے الگ نہیں ہو سکتا۔ یہ تکوینی مسئلہ ہے، یہ تشریح مسئلہ نہیں ہے، یہ تمہارا اختیار نہیں ہے۔ تمہیں اتنا اختیار تھا کہ جنت کے راستے پر چلو یا جہنم کے راستے پر چلو، بس۔ اور جس راستے پر چلے ہو، جو تم نے کسب کیا ہے وہ جڑا ہوا ہے، اس سے چھٹکارا نہیں مل سکتا۔ ہاں، اس سے چھٹکارا ملنے کا راستہ ہے، اگر تم نے نیک کام کیے ہیں اور تمہیں یہ نیک کام اچھے نہیں لگ رہے، کسی برادر مومن کی غیبت کرو۔ اگر چاہتے ہو یہ نیک کام تمہارے ختم ہو جائیں تو کسی مومن بھائی کی غیبت کرو، اس سے کیا ہوگا؟ کہ تمہارے نیک کام ادھر چلے جائیں گے۔ یہ کوئی شوخی والی بات نہیں ہے، یہ کوئی مزاح یا کوئی صرف ایسے ہی نہیں ہے جوک، یہ حقیقت ہے، یعنی باقاعدہ کاپی پیسٹ ہے۔ اگر میں نے خدا نہ کردہ آپ کی غیبت کی ہے تو ہمارے نیک اعمال آپ کے یہاں سے کٹ وہاں پیسٹ، اور آپ کے خدا نہ کردہ برے اعمال وہاں سے کٹ یہاں پیسٹ، ایک غیبت میں۔ یہ کیا ہے؟ یہ آٹو سسٹم ہے۔ ایسا نہیں ہے کبھی ہوا تو فرشتے سن پائے، کبھی ہوا تو نہیں سن پائے، ایسا نہیں ہے۔ ایک عدد غیبت پر یہ کام ہونا ہے، روایت میں باقاعدہ موجود ہے۔ قیامت میں ایک انسان کھڑا ہوگا، کیونکہ قیامت دنیا کی طرح تو ہے نہیں کہ چھپا کر کے زبان سے کچھ بھی بول رہے ہیں، اندر کچھ ہے باہر کچھ، سمجھ ہی میں نہیں آتا کہ جو مسکرا رہا یہ دوست ہے کہ دشمن ہے۔ کتنے ایسے ایسے سیاسی دشمن ہوتے ہیں، جی اچھا دل میں ہے کہ ملے تو بتائیں، اسے ایسا ہوتا نہیں ہوتا، ممکن ہے یہاں پر ایسے افراد نہ، ہم لوگ دیکھا کرتے ہیں، معلوم ہوتا ہے، بڑے مسکرا کر کے ملے، اس طرح ان سے اچھا کوئی ہے ہی نہیں، اور اندر جو ہے زہر گھولے ہوئے ہیں، کہیں مل گیا تو کام ہو جائے۔ قیامت ایسی نہیں ہے، قیامت میں وہی ہوگا جو دل میں ہوگا، وہاں انٹیریئر انسان کا ظاہر ہوگا، جو باطن ہے وہ نکل کے سامنے آئے گا، وہاں دل میں کچھ منہ میں کچھ یہ نہیں ہو سکتا۔ تو قیامت میں ایک انسان کھڑا ہوگا، کہے گا پروردگار یہ ہماری فائل جو تو نے رکھی ہے، یہ قرآن مجید ہے، یہ ہماری فائل جو تو نے رکھی ہے، یہ اس میں جو تم نے یہ اعمال لکھے ہوئے ہیں، یہ وہ ہے ہی نہیں جو ہم نے کیے ہیں، اس میں تو حج لکھا ہوا ہے، اس میں زکوٰۃ لکھی ہوئی ہے، ہم نے نہیں کیا۔ ارے تو اگر نہیں کیا تو چپ رہو، کم از کم بغیر کیے مل گیا۔ لیکن چونکہ قیامت ہے اور سچائی کے ظاہر ہونے کا موقع ہے، یہ چپ رہ ہی نہیں سکتا، اور دوسرا آدمی بھی کھڑا ہوگا وہیں، یہ سمجھانے کے لیے ہے، یہ بیان کرنے کے لیے، میں نے گروہ اس طرح کے بہت سے ہوں گے، دوسرا شخص کھڑا ہوگا، ہاں پروردگار صحیح کہہ رہا ہے، وہ حج تو ہم نے کیا تھا، لگتا ہے ہماری فائل چینج ہو گئی، دیکھ رہے ہیں آپ، اس نے اس
عدل قیامت جو عدل الہی کا مظہر ہوگا, اس نے تو دنیا کی عدالت سمجھی تھی کہ منشی جو ہے فائل بدل دے. کہیں لگتا چینج ہو گیا نام اعمال اس کا, ہمارے پاس ہمارا اس کے پاس کچھ نہ, خبردار خاموش, کوئی چینج وینج نہیں ہوا ہے. چونکہ تم نے اس کی غیبت کی تھی لہذا تمہارے نیک اعمال اس کے یہاں لکھ دیے گئے. دیکھ رہے ہیں آپ, یہ کاپی پیسٹ ہے, کٹ پیسٹ ہے. یہ کیا ہے, یہ آٹو سسٹم ہے, کچھ نہیں کر سکتے اس کو, کچھ نہیں کر سکتے. یعنی اگر اس طرح ہوا ہے تو یہ ہونا ہی ہونا ہے. اب اسی جگہ پر میں آپ کے سامنے عرض کروں کہ اگر انسان نے صلہ رحم کیا ہے, صلہ رحم یعنی جن سے اپنے خونی رشتے ہیں, چچا, ماموں, خالہ, پھوپھی, ان کے بھائی بیٹے, یہ ایسے افراد, ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا, ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا, چاہے ایک ٹیلی فون ہی کے ذریعے سے کیوں نہ ہو, بڑا بھائی ہے کہیں اور رہتا ہے, ٹیلی فون کیا ہو بھیا خیریت سے آپ ٹھیک ہیں, اس نے کہا الحمدللہ شکر خدا ہے کافی, یا اگر کوئی مشکل میں آ گیا ہے, مجبوری میں گئے اس کی مدد کرنے کے لیے, کچھ کیا, صلہ رحم کہتے ہیں اس کو, آپ جانتے ہوں گے مجھ سے بہتر. اگر کوئی صلہ رحم کرتا ہے تو اس کی عمر بڑھتی ہے. کیا ہے یہ, آٹو سسٹم. اگر کوئی قطع رحم کرتا ہے یعنی رحم سے رابطے کو توڑ لیتا ہے, اپنے ہم سے مطلب نہیں, جائیں بڑھ میں جائیں بھائی بھائی, اس کی عمر گھٹے گی, آٹو سسٹم. یعنی یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی صلہ رحم کرے اور عمر اس کی نہ بڑھے, ممکن نہیں ہے. یا کوئی قطع رحم کرے اس کی عمر نہ گھٹے, یہ ممکن نہیں ہے. ہم پروردگار عالم ہم قطع رحم کر رہے ہیں لیکن ہماری عمر بڑھا دے, کا ناممکن. یہ بالکل ویسے ہی ہے کہ ہم منہ میں نمک رکھ لیں, پروردگار عالم ہمارا منہ میٹھا کر دے, کہ اگر ناممکن. یہ ہمارا نظام ہے, یہ تکوین ہے, کچھ نہیں کر سکتے تم اسے. منہ میں شکر رکھے رہیں, پروردگار عالم میٹھا نہ ہو, کہ یہ ناممکن. اگر تمہیں شوگر تھی تمہیں پہلے سے نہیں کھانا چاہیے تھا, نہیں ہم شوگر شکر کھائے جائیں, شوگر ہماری نہ بڑھے, کا ناممکن. یہ نظام ہے پروردگار عالم کا, تم نہ کھاتے. تم نے اگر قطع رحم کیا ہے تو نقصان اس کا نہیں ہے, تمہارا اپنا ہے. اسے ہم نہیں سمجھ پا رہے اس دنیا میں, ہم سمجھتے ہیں اس کا نقصان کتنا, تکبر سے کہتا ہم نے چھوڑ دیا ان سے رابطہ کرنا. بڑا ہی حماقت کی آپ نے, حماقت کی آپ نے, اپنا نقصان کیا, اس کا کیا نقصان ہوا. اگر وہ غریب تھا آپ نے اسے رابطہ چھوڑ دیا, آپ کا اپنا نقصان ہے, اپنی عمر گھٹا رہے ہیں, اس سے کیا مطلب. اگر وہ چھوڑتا تو اس کا نقصان ہوتا, ہم ان کے سلام کا جواب نہیں دیتے. واہ, یہ دیکھ رہا کیسے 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 لوگ, ان بیچاروں پہ حال پر افسوس ہوتا ہے, ہم تو ان کے سلام کا جواب بھی نہیں دیتے. ماشاء اللہ, ترک واجب وہ بھی علی اعلان, ہوتا نہیں ہوتا اس طرح سماج میں. آپ نے سنا ہوگا اس طرح سے لوگوں کو کہتے ہوئے. یہ کیا ہے, یہ وہ لوگ ہیں جن کو پتا نہیں کہ یہ اپنا نقصان کر رہے ہیں. پروردگار عالم کا آٹو سسٹم کام کر رہا ہے اس کائنات پر, کہ اگر تم نے اس طریقے سے کیا ہے تو یہ ہوگا. اگر صلہ رحم کیا ہے عمر بڑھے گی, قطع رحم کیا ہے عمر گھٹے گی. ماں باپ کی اطاعت کی ہے برکتیں نازل ہوں گی, ماں باپ کو ستایا ہے تو نقصان میں جاؤ گے. اب جاتے رہو مولوی کے پاس, مولوی صاحب دعا کر دی, دعا ہوا کچھ کام نہیں, جاؤ اپنے ماں کو راضی کرو, جاؤ اپنے باپ کو راضی کرو, جاؤ ماں کے پیر پکڑو, اسے دعا, اس سے معافی مانگو جا کر کے. دعا کیا کرے گی یہاں پر. ہاں اگر تم نے غلط راستہ اختیار کر لیا, جب چاہو چینج کرو. توجہ کیجیے گا, کلو نفس بما کسبت رہینا, ہر نفس جو اس نے لے لیا اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے ایک راستہ ہے. میں نے ابھی عرض کیا کہ اگر نیکی کو ہٹانا چاہتا ہے تو غیبت کرے, خود ہی ہٹے گی. یا جیسا کہ قرآن مجید نے کہا کہ لا تبطلوا صدقاتکم بالمن, توجہ کیجئے گا اس آیہ کریمہ پر, قرآن مجید کی آیت, لا تبطلوا صدقاتکم بالمن, من کے ذریعے سے اپنی نیکیوں کو خراب نہ کرو. ایک نہیں پتہ نہیں کتنی مثالیں ہیں, اگر اسی خالی ان کی مثالوں پر درس کہے جائیں تو یہ 15 دن کافی نہیں ہوں گے. لا تبطلوا صدقاتکم بالمن, من کے ذریعے سے اپنی نیکیوں کو خراب نہ کرو. من یعنی احسان جتانا, احسان کرنا اچھی چیز ہے, هل جزاء الاحسان الا الاحسان, یہ اچھی چیز ہے. احسان جتانا کیا ہوا, آپ نے, ہم نے کسی ایک انسان کے ساتھ مشکل میں آ گیا تھا, اس کی مدد کر دی, اس کو 100 یورو ہم نے دے دیے مشکل میں, چپکے سے دے دیے, کسی نے دیکھا بھی نہیں,
بہت اچھا کام کیا، اس کی عزت محفوظ رہی، کچھ دن کے بعد ہماری اس کی ہٹ گئی، اور اب یاد ہے ہم نے تم کو وہ دیا تھا؟ اسے کہتے ہیں من، جو دیا تھا وہ تو گیا، کیوں گیا؟ کہ اللہ تبتلو صدقاتکم بالمن، قرآن مجید کہہ رہا ہے، یہ کچھ شوخی تو نہیں ہے، اپنی نیکیوں کو من یعنی احسان جتانا، احسان جتانے کے ذریعے سے باطل نہ کرو، ہم نے تمہیں یہ کیا تھا، ہم نے تمہارے ساتھ وہ کیا تھا اور سب بھول گئے تم، ارے بھول گئے کیا مطلب، تم نے اس کے لیے کیا تھا یا خدا کے لیے کیا تھا؟ جناب مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام، ارشاد فرما رہے ہیں، حدیث میں نے خود نہیں دیکھی، استاد نے بیان کی لیکن قرآن کے مطابق ہے، مولا کہتے ہیں آج تک میں نے کسی کے ساتھ کوئی نیکی کی ہی نہیں، عجب، علی جو روزے پہ روزہ رکھ کر کے فقیر کو دیتا ہے، 1000 پیڑ لگائے تھے، 1,00,000 پیڑ لگائے تھے مولا کائنات نے کھجور کے، سب وقف تھا رہے خدا میں، نہ جانے کتنے کوئے کھودے ہیں مولا کائنات، اس ریگستان میں پانی نکلا ہے لیکن کوئے سے بعد میں نکلتے تھے، پہلے وقف کر دیتے تھے، اور ایسا انسان کہہ رہا ہے کہ میں نے کسی کے ساتھ کوئی نیکی کی ہی نہیں، عجب، کیا ہوا پھر؟ کہا میں نے جتنی نیکی کی ہے سب اپنے ساتھ کی ہے، جانے قربان ہو جائیں مولا کائنات کے تفکر پہ، مولا کائنات کے مینٹلٹی پہ جانے قربان ہو جائیں، کیا قرآن مجید کی تفسیر کر رہے ہیں، ان احسنتم احسنتم لانفسکم، اس آیہ کریمہ کی تفسیر ہے، اگر تم کوئی نیکی کرتے ہو تو اپنے لیے کرتے ہو، کہہ رہے میں نے کوئی نیک، بس آپ فرض کیجئے ایک انسان، یار کوئی ہائی وے، جو ہائی وے میں یہاں دکھتا نہیں ویسے، لیکن کسی ہائی وے پہ کوئی انسان کھڑا ہوا تھا، بوڑھا انسان، روڈ کراس کرنے کے لیے نہیں کر پا رہا تھا، گاڑیاں تیز آ رہی تھیں، ہم آگے بڑھے، ہم نے اس کا ہاتھ پکڑا، ہاتھ پکڑ کے اسے روڈ کراس کروا دی، یہ نیکی ہم نے اس کے ساتھ کی کہ نہیں کی؟ جی کی، لیکن اگر آپ سوچیں ڈیپ میں جا کر کے، یہ نیکی ہم نے اس کے ساتھ کی ہے یا اپنے ساتھ کی ہے؟ چونکہ یہ روڈ کراس کروانے کا نہیں، اس نے یہ روڈ کراس کروانے کا ثواب اس کو ملا یا ہمیں ملا؟ ہمیں ملا، تو اگر دقیق ہوتی ہے کہ نیکی ہم نے اپنے ساتھ کی ہے، اگر ہم نے کسی غریب کی مدد کی ہے تو اس کی نہیں کی، اپنی مدد کی ہے، چونکہ اس مدد کا ثواب اسے نہیں مل رہا، ہمیں مل رہا ہے، تو جو ہم نے اپنے ساتھ کی ہے تب اسے کہہ کیوں رہے آخر ہم نے یہ کیا تھا، ہم نے وہ کیا تھا، اپنے آپ سے کہو کہ ہم نے یہ کیا تھا، ہم نے وہ کیا تھا، لا تبتلوا صدقاتکم بالمن، اگر احسان جتا دیا تو احسان ختم ہو گیا، گیا، اور بہت سی آیتیں ہیں ایسے پیغمبر کے لیے ہوا، قرآن مجید نے کہا ایسا نہ ہو کہ پیغمبر سے اس طرح سے گفتگو کرے کہ تمہارے سارے اعمال ہبط کر لیے جائیں، یہ قرآن مجید ہے، یہ ان تحبط اعمالکم، پیغمبر سے ایسے بات نہ کرنا کہ تمہارے سارے اعمال ہبط ہو جائیں، تمہیں پتہ بھی نہ چلے، آٹو سسٹم ہے خدا کا، ایک اس کے برعکس عرض کروں، وقت تمام ہو رہا ہے، اس کے برعکس عرض کروں، بات تمام، کہنا آج کچھ اور تھا لیکن نہیں پہنچ پایا، ادھر سے اگر تم نے برا کام کیا ہے تو مایوس نہ ہونا، ہمارے آٹو سسٹم نے لکھ دیا یہ طے ہے، یعنی تمہاری کوئی برائی، قرآن مجید نے کتنا صاف کہا ہے کہ یعلم خائنۃ الاعین، وہ پروردگار وہ ہے جو آنکھوں کی خیانت کو جانتا ہے، آنکھوں کی خیانت، ہلکا سا ایک اشارہ، ہلکی سی ایک چیز، یہی نہیں وما تخفی الصدور، جو دل چھپا لیتے ہیں ان کو بھی جانتا ہے، اگر تم نے کوئی پروردگار کے محضر میں کوئی اس طرح کا گناہ کیا ہے کہ ہم آپ سب سے زیادہ خود گنہگار ہیں، شرمندہ ہیں مالک کی بارگاہ میں، آپ سے دعا کے طلبگار بھی ہیں، لیکن جو کہہ رہے ہیں وہ قرآن مجید کی آیتیں ہیں، بلو ہمیں کہنے کا حق نہیں ہے، کسی عالم بعمل کو کہنا چاہیے، لیکن بہرحال ٹیپ ریکارڈ کے طریقے سے آپ سن لیں، اگر تم نے کوئی گناہ کیا ہے، اگر تم نے کوئی برائی کی ہے تو گھبرانا نہیں، مایوس نہ ہونا، پروردگار کیسے نہ مایوس ہو، تیرے آٹو سسٹم نے لکھ لیا، جیسے دیکھیے یہاں پتہ نہیں کیمرہ لگا نہیں لگا کہیں، ہم وہ سامنے لگا ہوا ہے، ہم جو بھی کر رہے ہیں سب اس میں جا رہا ہے، اصل ناممکن ہے کہ نہ ہو، اس میں ریکارڈ نہ ہو، ہو رہا ہے، ریکارڈ ہو رہا ہے، آٹو سسٹم میں ریکارڈ ہو رہا ہے،
پروردگار تو نے دو کیمرے یہاں لگائے ہوئے ہیں فرشتوں کی صورت میں, انہوں نے ریکارڈ کر لیا, تو نے امام زمانہ کو وہ نظر دی ہوئی ہے, انہوں نے ریکارڈ کر لیا, تو نے پیغمبر کو نظر دی ہے, پیغمبر نے ریکارڈ کر لیا, تو نے خود ریکارڈ کر لیا, کیسے نہ ہو, کہیں پریشان نہ ہو. اگر یہ ہمارا آٹو سسٹم ہے تو استغفار بھی ہمارا آٹو سسٹم ہے. توجہ کریں, جانے قربان ہو جائیں پروردگار کے رحم پر, اس کے کرم پر. استغفار بھی ہمارا آٹو سسٹم ہے, حسین ابن علی پر رونا بھی ہمارا آٹو سسٹم ہے. پر یہ نہ کہنا کہ ایک آنسو سے کیا ہوتا ہے, نہیں, حسین پر رو گے خود بخود گناہ ختم ہوتے جاتے ہیں, آٹو سسٹم ہے. استغفار کرو بیٹھ کر کے ہماری بارگاہ میں, ماہ مبارک رمضان سے بہترین مہینہ کون سا ہوگا, استغفار کرو ہماری بارگاہ میں, آٹو سسٹم ہے, تمہارے گناہ دھیرے دھیرے خود ختم ہوتے جائیں گے, آٹو سسٹم ہے. جس طرح سے کہ یہاں کوئی کیمرے پر کوئی بیٹھ جائے اور جانے کے بعد اس کو کمپیوٹر سے جلدی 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 ڈیلیٹ کرنا شروع کرے, فرشتے بیٹھے ہوئے ہیں منتظر ہیں ہمارے استغفار کے, پروردگار غلطی ہو گئی اب نہ کریں گے, فرشتے نے فوراً ڈیلیٹ کیا, جلدی جلدی اس نے ڈیلیٹ کیا, پاک ہو گیا سر. دیکھ رہے ہیں آپ, شب قدر آنے والی ہے, آٹو سسٹم پروردگار عالم کا, شبہ قدر, میدان عرفات آٹو سسٹم پروردگار عالم کا, کتنا زبردست فلٹر لگا ہوا ہے, کس طریقے سے ڈیلیٹ کرتا ہے پروردگار وہاں سے گناہوں کو, شب قدر, زیارت الحسین, دعائیں, رات کی تاریکی میں اٹھ کر کے پروردگار کے سامنے شرمندہ ہونا. استغفار کے معنی یہ تھوڑی ہے ایسے ایسے کوئی کرتا رہے, یہ استغفار نہیں ہے. استغفار یعنی جو کر چکے ہو اس پر شرمندہ, آئندہ نہ کرنے کا ارادہ, اس کو استغفار کہتے ہیں. اور اگر کسی کا حق لیا ہے تو اسے واپس کرو, وہاں خالی شرمندہ اور ورمندہ نہیں ہے, اگر 100 روپے مار دیے جگہ واپس کرو اسے, وہاں شرمندہ ہونے سے خالی کام نہیں چلے. اگر حق لیا ہے کسی کا معاف کرو, غیبت کی ہے اس کی حیثیت کو واپس کرو, حیثیت کو واپس کرو. اگر واپس کرنے میں فساد کا خطرہ ہے تو استغفار کرو اس کے لیے کم از کم. استغفار یعنی جو کر چکے ہیں اس پر شرم, پروردگار غلط کیا ہم نے, ہمیں نہیں کرنا چاہیے تھا, مالک تیری بارگاہ میں آئے ہیں کہہ رہے اب نہیں کریں گے, اتنا ہے. اور یہ زبان کی بات نہیں ہے, میں انشاءاللہ پہنچوں گا, عرض کروں گا آپ کے سامنے. اگر انسان اس طریقے کر رہا, یہ بھی آٹو سسٹم کا حصہ ہے. جو میں بار بار اس بات کو کہہ رہا ہوں, اگر گناہ کرنا اور گناہ کے ساتھ ہمارے نفس کو گروی رکھ دیا جانا, یا نیک اعمال کرنا نیک اعمال کے ساتھ ہمارے نفس کو جوڑ دیا جانا, دونوں اگر پروردگار عالم کا ایٹومیٹک سسٹم کام کر رہا ہے تو یہ بھی اسی سسٹم کا حصہ ہے کہ ہمارے سامنے آ کر کے بیٹھو, استغفار کرو, ہم تمہارے گناہوں کو ختم کریں گے. سسٹم محفید ہے یہ, تمہارے گناہ ختم ہوں گے. نیکی کرو کسی کے ساتھ, تمہارے گناہ ختم ہوں گے. بالآخر لہذا ہمیں متوجہ رہنا چاہیے کہ ہم اپنی آزادی سے غلط استفادہ نہ کرنے پائیں. اس پر کچھ باتیں تھیں, ایک بہت ہی زبردست چیز یہاں پر کہنا تھی لیکن ابھی نہیں پہنچ پا رہا ہوں, اس کے لیے وقت چاہیے, کل انشاءاللہ عرض کروں گا. کہ اگر پروردگار عالم نے ہمیں آزاد رکھا ہے تو خوش نہیں ہونا چاہیے کہ ہم نے تو فلاں کا حق مار دیا, کچھ ہوا ہی نہیں, کو بہت کچھ ہو گیا آپ کو خبر نہیں ہے, ہمیں پتہ نہیں ہے کیا ہوا, ایسا نہیں کچھ نہیں ہوا, یا ہم نے فلاں کے ساتھ نیکی کی تھی کچھ ہوا ہی نہیں, ایسا نہیں ہے, بہت کچھ ہوا, ہم نہیں دیکھ پا رہے اسے. جیسے وہ ایک انسان تھا, ہوتا ہے نہیں کہ الصدقۃ ترد البلاء, صدقہ جو ہے بلاؤں کو رد کرتا ہے, یہ آٹو سسٹم ہے. اگر کسی نے صدقہ دیا ہے تو بلا رد ہوگی, یہ پروردگار کا آٹومیٹک نظام ہے جو کام کر رہا ہے. ایک انسان نے, ایران میں آپ نے دیکھو صدقے کے ڈبے بنے ہوتے ہیں روڈ پر, صدقہ ڈالیے اس میں ڈبے بنے ہوتے ہیں, اس پہ ایسے کر کے ہاتھ بنا ہوتا ہے, وہ بڑا اچھا سا سسٹم ہے وہاں پر. انسان نے اس میں صدقہ ڈالا, کسی نے آگے بڑھا تو ایکسیڈنٹ ہو گیا, وہیں گر پڑا, موٹر سائیکل سے لڑ گیا, گر پڑا, لیٹے لیٹے اسے دیکھ رہا ہے صدقے کے ڈبے کو. دوسرے کسی نے صدقہ ڈالنا چاہا, کہ لگا نہ رہنا تو خراب ہے کام نہیں کر رہا, وہ صدقے ڈبے کو خراب ہے کام نہیں کر رہا, کہ دیکھ نہیں پا رہا ہو. اب اسی جگہ پر آپ دیکھیے, ایک شخص نے مجھ سے خود بیان کیا, کہ لگا میں نے صدقہ دیا اس کے بعد میرا ایکسیڈنٹ ہوا,
تو میں سوچ رہا تھا کہ میں نے صدقہ دیا، اس کرن کیسے ہوا، کیوں ہوا؟ پھر مجھے احساس ہوا اگر نہ دیا ہوتا تو شاید پیر ٹوٹ جاتا، اس صدقے کی وجہ سے تھوڑی سی چوٹ آئی باقی بچ گئے۔ یعنی دو طرح کے تفکر، دو طرح سوچنے کا انسان۔ پروردگار کو، انسان کو چاہیے اپنے خدا پر حسن ظن رکھے، کسی بڑی بلا کو ٹال دیا خدا نے اس معمولی سی بلا کے ذریعے سے۔ پورا پروردگار عالم کا ایک نظام ہے جو کام کر رہا ہے، ہم کو اس نظام میں اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنا پڑے گا۔ اگر کچھ کر رہے ہیں ہم تو صرف اپنے لیے کر رہے ہیں، کسی اور کے لیے نہیں۔ پروردگار بحق محمد و آل محمد ہم کو اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما۔ اس ماہ مبارک میں ہم کو اپنے اعمال بد اور اعمال سوء سے استغفار کرنے کی توفیق مرحمت فرما۔ وآخر دعوانا عن الحمد للہ رب العالمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیماً۔